என்ன بات کیوں پڑھنا پڑ رہا ہے ٹوٹ کیا ہے موقع ودی مر ہے ایک ہاتھ ایک ہاتھ مار رہتا ہے راہ اب مر رہے ہیں ہٹ گیا نا ایک کے ایک بال کا رہے چامڑے کو چامڑے ہائے ہائے چھکا ہے بھائی خاص فوکس مولی تو کروں کیا مول سموسے کھاوڑے دو رہے تیرا روٹی کھا دی کا رکھتے ہیں ہائے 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 وستار سیدھی آئی ہے ٹور ٹور ایک ہوں اے این این ناکر ٹھیک ہے یار عرفان ٹھیک ہے بولیا اقبال مار ٹور ٹور نمبر کیا شاباش شاباش ہائے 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 مولوی صاحب ہائے ٹھیک ہے ٹھیک ہے
آؤٹ ہے. نارا جیتا گالی پیا بس آ جاؤ. تھائیں جیتے ہمیں تھائیں اے آ ہونا این دے جی بان کیندے مرے نیٹ چ وے نکل آگو تھی ہائے بھائی کاشی ہائے ہائے اندیا بھی ہونا مار کہ بال ہونے کھڑ رہا ایک بار بھا لیتے ہیں کیا پتا این بچو ٹوٹر ٹوٹر آج بھائی کاری صاحب کاری صاحب یہ ٹھیک ہے